वरना काम जिंदगी गुजारनी है तो गुजार ही रहे और आगे भी गुजार ही लेगा। लेकिन अगर कहीं ना कहीं कभी ये ख्याल आता है जिंदगी में कि नहीं यार जो चीज़ें हो रही है ना ये ठीक नहीं, अगर नॉन एक्सेप्टेंस आती है ना अंदर से और ये पूरी सोसाइटी दुनिया मिलकर तुझे कहती है ना कि खुशी का राज एक्सेप्टेंस में है, तो उस खुशी से मैं इनकार करता हूँ और अपने लोगों को भी कहता हूँ कि वैसी खुशी हमें नहीं चाहिए जो हमें उस मकसद तक न ले जा सके जो हम पाने के लिए इस दुनिया में आए। मैं बड़े कॉन्फिडेंस से आज ये बात कह सकता हूँ कि मैं आज अपने नौजवान लोगों के उन बिलीफ्स को कहीं ना कहीं चैलेंज करूँगा, उसको चेंज करने की कोशिश करूँगा। बड़े दावे से कह सकता हूँ कि मुझे बड़ा ही कॉन्फिडेंस है और काफ़ी सारी प्रोबेबिलिटी और पॉसिबिलिटी है कि मैं उसको चेंज कर भी दूँ। जो बातें मैं कर रहा हूँ आज यहाँ पर वो ना तो फिलोसफिकल हैं, ना तो रिलीजियस हैं, ना तो थियोलॉजिकल हैं, बल्कि वो चीज़ जो एक इंसान ने खुद एक्सपीरियंस की। और जब एक इंसान अपनी ज़िंदगी का एक्सपीरियंस एक दूसरे इंसान को बताता है तो इंसान होने के नाते उस बात को वो एक्सेप्ट करता है, वो एक्सेप्टेंस उसके अंदर आती है कि हाँ वो रिलेट कर पाता है उस चीज़ से। तो मेरे लोगों को कहीं ना कहीं हमेशा ये बताया गया था, वो स्पिरिचुअलिटी के नाम पर हो, वो रिलीजियस लीडर्स ने कहा हो, किसी स्पिरिचुअल स्कॉलर ने कहा हो या किसी और इंसान ने या किसी बुक में पढ़ा हो, ये कि अपने अंदर एक्सेप्टेंस लाओ चीज़ों की, एक्सेप्ट करो इस माहौल को, एक्सेप्ट करो इन लोगों को, एक्सेप्ट करो इन हालात को, एक्सेप्ट करो अपने घर के हालात को। इससे होगा क्या, इससे आपके दिमाग में पीस आ जाएगा, इससे आपके एक दिल में सुकून आ जाएगा। और बड़ी हैरत की बात है कि मैंने नाकामयाब लोगों में एक बड़ी कॉमन चीज़ देखी और उनमें वो एक्सेप्टेंस की कॉमन चीज़ मैंने देखी कि वो लोग जो ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाए, कुछ नहीं बना पाए, आज कामयाब लोगों में क्या कॉमन देखा उस पर बात नहीं कर रहा, नाकामयाब लोगों में क्या कॉमन देखा उस पर बात करना चाहता हूँ। तो नाकामयाब लोगों में जो चीज़ मैंने कॉमन देखी वो ये थी कि उन सब में एक्सेप्टेंस थी। जाके देखो इन छोटी छोटी गलियों कूचों में, स्लम्स में, इस एक एक कमरे की इस गर्मी की हालत में पसीना निकलता हुआ उनको देख तू जाके, पता है चलेगा कि वो इस हालात के अंदर भी अपने मोबाइल के साथ खुश हैं। Acceptance, they have all accepted what they have and what they do not have। और अफसोस हुआ मुझे इस बात का कि हम क्यों एक्सेप्ट करें उस चीज़ को, हम क्यों अपनी रियलिटी को एक्सेप्ट करें, हम क्यों इन हालात को एक्सेप्ट करें। चेंज और रेवोल्यूशन स्टार्ट ही वहीं से होता है जब तो इन चीज़ों को एक्सेप्ट ना करें, जब तो अपने प्रेजेंट कंडीशन को, इस वीक इंसान को तू एक्सेप्ट नहीं कर रहा तो तू चेंज करने की कोशिश करेगा। मेंटल टफनेस हो, फिजिकल टफनेस हो, तो अपने फाइनेंशियल हालात को देख के रोज अपने आप को कोसता है, रोज ये कहता है कि मैं इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा, तो हाथ बाहर मारेगा, उसको चेंज करने की कोशिश करेगा। तो रोज देखता है कि नहीं ये घर के हालात इतने खराब है, मैं यहाँ पर नहीं रह सकता, तुझे एक नए घर की तलाश तो बनाएगा कैसे जब तक तेरे अंदर एक्सेप्टेंस नहीं है। तो आज तुम्हें बताने आया हूँ कि एक्सेप्टेंस नहीं लाओ अपने अंदर। क्यों एक नौजवान आदमी ये दर्द, ये गुमनामी, ये नॉन एक्सेप्टेंस, ये घर वालों का ना बात को समझना, ना दोस्तों का बात को समझना, ना लोगों का बात को समझना, इससे बड़ा और हो ही क्या सकता। दिस इज द कॉस्ट ऑफ दैट पर्टिकुलर सक्सेस और दैट पर्टिकुलर पीक दैट यू वांट टू अचीव इन योर लाइफ। ये तो उसकी कॉस्ट है ना, दिस इज द कॉस्ट। अगर तेरा विजन पूरी दुनिया समझ जाती, तुझे लीडर कौन कहता, तुझे वो बड़ा इंसान कौन, तुझे इस भीड़ से अलग क्या चीज करती। तो आज अपने लोगों को ये बात बताना है कि एक्सेप्टेंस की कोई जरूरत नहीं। जिसके अंदर बेचैनी है, दिल जल रहा है ना किसी इंसान का, किसी नौजवान को, उसको मुबारकबाद देना चाहते हैं, मुबारक है, कांग्रेचुलेशंस, कि वहां से एक इनकलाब की भट्टी, एक इनकलाब का स्पार्क वहां से जगेगा और फिर कुछ चीजें होंगी। और मैंने एक और चीज देखी और तुमने भी देखा होगा, ये लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा कि जो नौजवान लोग नॉर्मल घरों से आते हैं, मिडिल फैमिलीज से या फिर हाई क्लास फैमिलीज से, वो अपनी ज़िंदगी में उतना बड़ा कुछ भी अचीव नहीं कर पाते जो उनके माँ बाप ने किया था एक टाइम। वो क्या वजह थी? एक्सेप्टेंस।
ان کو لگا کہ ساری چیزیں مل گئی، ہاں میں ایکسیپٹ کر رہا ہوں اس کو، ٹھیک ہے ساری چیزیں ہیں میرے پاس، ایکسیپٹ. وہ دل میں آگ تھی نہیں کہ نہیں یہ میرا نہیں، یہ میرے ماں باپ کا ہے. دینے والا ہاتھ ہمیشہ اوپر ہوگا، دینے والا ہاتھ ہمیشہ نیچے. کوئی کانسیپٹ نہیں، وہ خودداری نہیں تھی، وہ فلسفی نہیں تھی، وہ ویژن نہیں تھا اپنے. اور بڑی بڑی زندگی کے لوگوں میں دیکھنا، جو بڑی بڑی زندگیاں تھی لوگ گزار کے یہاں سے چلے گئے، ان میں یہ بڑی کامن چیز تھی کہ زیرو سے سٹارٹ کیا تھا، اور زیرو سے سٹارٹ کرنے کے بعد بہت کامیابیوں کی ان پیکس تک پہنچے. کیوں کہ اپنے اندر ایکسیپٹنس نہیں تھی. تو آج جو تیرے دماغ میں کہیں نہ کہیں تو اپنے آپ کو سکون یا تسلی دے دیتا ہے نا، ایکسیپٹ کر لو، خدا کی مرضی ہے، قسمت کی مرضی ہے، بڑے دعوے سے آ گئے. جو خدا اس انسان کو ناپسند کرتا ہے جو خوددار نہیں، جو اپنی حالات کو بدلنے کے لیے روز ہاتھ پیر مار. تجھے دنیا میں بھیجا کیوں؟ کیا صرف اس لیے کہ بس شکر کرے اور ایکسیپٹنس ہو تو چیزوں کو بدلے نا، تو انزائٹی اور ڈپریشن کے ان پہاڑ کو نہ توڑ کے آگے گزرے؟ اس لیے بھیجا گیا تجھے. تو خدا جب ایک انسان کو دیکھے ایکسیپٹ کر کے بیٹھ کے چھوٹا سا بندہ، کیا خدا اس کو پسند کرے گا؟ یا خدا اس انسان کو دیکھتا ہے جو اٹھتا ہے روز دنیا کے سسٹم کو چیلنج کرتا ہے، اپنا لوہا منواتا ہے، اس خدا کی اس پوٹینشل کو جو اس نے دیا اس کو، اس کی روز قدر کرتا ہے، روز اپنے ہاتھ رزلٹ نکلے نہ نکلے، تو خدا کو اس بندے پہ پراؤڈ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ وہ خدا اس بندے کو دیکھتا کہ یار یہ بندہ ہے. تو تیرے اندر اپنے اس پوٹینشل کو اگر تو ڈسکور نہ کر پایا، تو اگر بے چینی ہوتی ہے ان سب چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرنے سے، بے چینی، دکھ، وہ ساری چیز تو ہوں نہ کیوں نہ ہو. زندگی ایک بڑا لمبا مدت ہوتی ہے جب انسان صبح شام کام کرتا ہے، صبح شام اس کا دل، صبح شام اس کے دل پہ بوجھ، صبح شام وہ ساری چیزیں کہ یار کچھ ہو گئے، پھر بھی وہ کام کرتا ہے. یہی تو ایک مرد کی زندگی، ایک بڑے انسان کی زندگی کا، یہی تو اس کی بنیاد ہے، یہ تو اس کا عکس ہے، یہی تو اس کو کرنا پڑتا ہے. ورنہ کام زندگی گزارنی ہے تو گزار ہی رہے اور آگے بھی گزار ہی لے گا. لیکن اگر کہیں نہ کہیں کبھی یہ خیال آتا ہے زندگی میں کہ نہیں یار جو چیزیں ہو رہی ہیں نا یہ ٹھیک نہیں، اگر وہ نان ایکسیپٹنس آتی ہے نا اندر سے، اور یہ پوری سوسائٹی دنیا مل کے تجھے کہتی ہے نا کہ خوشی کا راز ایکسیپٹنس میں ہے، تو اس خوشی سے میں انکار کرتا ہوں، اپنے لوگوں کو بھی کہتا ہوں کہ ویسی خوشی ہمیں نہیں چاہیے جو ہمیں اس مقصد تک نہ لے جا سکے جو ہم پانے کے لیے اس دنیا میں آئے. ویسی خوشی کی تلاش ہمیں نہیں. تو کئی بار ہوگا کیا کہ سوسائٹی کی غلطیوں کی وجہ سے، ٹیچرز کی غلطیوں کی وجہ سے، باہر لوگوں کی غلطیوں کی وجہ سے تجھے کہیں پیچھے چھوڑ دیا جائے گا. لوگ سوچیں گے، تیرے گھر والے سوچیں گے، تو خود سوچے گا کہ نہیں یار میں بڑا نااہل تھا. گھر والے سوچیں گے یہ بچہ نا باقیوں سے تھوڑا نارمل تھا. ایکسیپٹنس سب کے دل میں آ جائے گی، تیرے دل میں بھی ایکسیپٹنس آ جائے گی شاید نہیں کمپٹیشن بڑا ہے، وہ بڑا ہے، وہ بڑا ہے. لیکن میں آج تجھے یہ بات یاد کروانے آیا ہوں کہ تیرے اندر وہ پوٹینشیل، وہ سپارک اس خدا نے ڈالا ہے، اور اگر تو اس کو دیکھ نہ سکا ساری زندگی میں، یہ تیری غلطی ہے، تو اس کا ذمہ دار ہے. قرآن میں اللہ بڑے صاف طریقے سے کہتا ہے کہ میں اس قوم کی حالت تب تک نہیں بدلتا جس کو اپنی حالات بدلنے کا خیال خود سے نہیں آتا. تو اگر تو خود بیٹھ گیا، تو نے خود کچھ بلیفز ڈال دیے، تو نے ایکسیپٹنس لے آئی اپنے اندر، تو مبارک ہو ایک عام زندگی، مبارک ہو ایک نارمل زندگی، مبارک ہو ایک ایسی زندگی جو ہزار لوگ گزار کے یہاں سے. لیکن اگر تو کچھ کرنا چاہتا ہے، نان ایکسیپٹنس لا اپنے اندر، کوشچن کر ہر چیز کو، ان بلیفز کو. پھر انزائٹی ہوتی ہے، پھر ڈپریشن ہوتی ہے، لوگوں کی باتیں آتی ہیں جو بھی راستے میں آتی ہیں وہ تیری منزل تک پہنچانے کے لیے تجھے مدد کریں گے، ان کو اوور کم کرنا پڑے گا تجھے. ورنہ تو اس انسان کے سامنے کیسے کھڑا ہوگا جو ڈپریشن کو بھی سرپاس کر کے آیا ہے، جو انزائٹی کو بھی سرپاس کر کے، جو گھر والوں کی، باہر والوں کی باتیں بھی سن کے آیا ہے، جو بڑے بڑے دشمنوں کو ہینڈل کر کے بھی آئے. تو اس کے سامنے ایک چھوٹا سا بچہ ہوگا تو اس سامنے بات بھی کر نہیں پائے گا. تو اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے اپنے لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس مقام تک پہنچنے کے لیے اس کو تیرے سوا کوئی نہیں دیکھ سکتا، کہ لیڈر کا خواب کوئی نہیں دیکھ سکتا، نہ اس کا دکھ کوئی سمجھ سکتا، نہ اس کا خواب، نہ اس کا ویژن. تبھی تو وہ لیڈر ہے، تبھی وہی چیز تو اس کو that takes him apart from the crowd، وہی تو اس کو الگ کرتی ہے وہاں سے. تو اگر وہ ہے تیرے اندر، کوشچن کر، ایکسیپٹنس نہیں نان ایکسیپٹنس لا.